ویلکم ٹو گریک اردو اینڈ انگلش. لیسن 5A2. ہیلو. یس یس. السلام علیکم. ہائے. یا ہائے. واٹ از یور نیم؟ سے لینے آپ کا نام کیا ہے؟ مائی نیم از احمد مغل. تو نومامو انہیں احمد مغل. میرا نام احمد مغل ہے. ویئر ڈو یو لیو؟ ہو مین از؟ آپ کہاں رہتے ہیں؟ آئی لیوز ان امونیا. میں نوز ان امونیا. میں امونیا میں رہتا ہوں. ویئر آر یو گوئنگ؟ پوپ گینیس. آپ کہاں جا رہے ہیں؟ آئی ایم گوئنگ ٹو مائی جاب. پاؤس تی دلیا ہوں. میں اپنے کام پر جا رہا ہوں. واٹ از یور جاب؟ تی دلیا کا نیتے. تم کیا کام کرتے ہو؟ آئی ایم اے ٹیچر. میں داس کالوس. میں ایک استاد ہوں. آئی ایم اے کارپینٹر. میں کسیلرگوس. میں ایک بڑئی ہوں. آئی ایم اے ٹیلر. میں رافتس. میں ایک درزی ہوں. آئی ایم اے بوچر. میں خساپس. میں ایک قصاب ہوں. واٹ از یور منتھلی سیلری؟ پوسو انے او مینیوس مستوس ساس. آپ کی ماہانہ تنخواہ کتنی ہے؟ ہاؤ مچ از یور ڈیلی ویجز؟ پوسو انہیں تو میرو کاما تو سو. آپ کی یومیہ اجرت یعنی دیاڑی کتنی ہے؟ وین یو آر بینگ پیڈ؟ پوتے پلیرو نستے. آپ کو کب ادائیگی کی جاتی ہے؟ آپ کو پیسے کب دیے جاتے ہیں؟ مائی باس از ویری گڈ مین. تو فندکو مو انہیں پولی کالوس اندروپوس. میرا باس بہت اچھا آدمی ہے. And me too a good man. کہ ایگو کالوس اندروپوس. اور میں بھی اچھا آدمی ہوں. I have finished my work. اے ہو تلیو سے تیدلیا موں. میں نے اپنا کام ختم کر لیا ہے. I am going to my home. Pao sto spiti mu. Main apne ghar ja raha hu. Thank you very much for watching this video. For more lessons, please subscribe to this channel. نئے سبق وقت پر حاصل کرنے کے لیے
چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کو ضرور شیئر کریں۔ آپ کا بہت شکریہ۔